अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और मैं हाज़िर हुई हूँ एक नए और अच्छे रिव्यू के साथ। और रिव्यू है जनाब अली अक्सा पे और मारिया बिलाल पे कि ये लोग छुप छुप के क्या कर रहे हैं और अली का जो अंजाम है वो करीब आ रहा है। और ज़ाहिरी बात है, हर उस चीज़ की सज़ा है इसी दुनिया में जो आप किसी के साथ बुरा करते हो। तो चलिए जी, टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्टार्ट लेते हैं अपनी वीडियो का। तो जनाब अली बेचारे अभी जो हैं वो परेशान हो गए हैं। कहाँ तो वो इस घर के वारिसत के हुए जा रहे थे और कहाँ पे इस घर में भी एक इशू आ गया, मसला खड़ा हो गया और वो है पानी का मसला। पानी का क्या मसला है कि दीवारों में से जो लीकेज है वो स्टार्ट हो गई है। तो अली इस तरह के कामों में इस तरह तो होता है। मैंने आपसे क्या कहा था कि माँ से कभी पंगा नहीं लेना और ना बाप से, ठीक है? क्योंकि ये दोनों ऐसी शख्सियात हैं, इतनी पावरफुल हैं कि इनके चुप में भी एक फरियाद होती है। बेशक बेचारे मुंह से कुछ ना बोलें, कुछ ना कहें, लेकिन इनकी आंखें सब कुछ बता देती हैं दिल का हाल। और ज़ाहिर सी बात है, हर चीज़ हर एक बात वाज़े कोई नहीं करता, लेकिन वो जो ऊपर की ज़ात बैठी है वो तो सब कुछ देख रही होती है कि वो जन्नत, वो माँ जो कि इतनी तड़प रही थी, इतनी मतलब एकदम से उसको जो भी तबीयत ख़राब हुई, तुमने उस पे ज़रा भी पूछने की मतलब आप तुम्हें वो नहीं थी कि मैं इस घर का बड़ा बेटा हूँ, मुझे इस वक्त अपने छोटे भाई के साथ होना चाहिए, उस घर में होना चाहिए। वो दोनों बेचारे हेल्पलेस हैं और अकेले वो कैसे मैनेज करेगा सामी? तुम्हें तो बस पड़ी हुई है कि तुम ससुरालियों में घुसे रहो, वहाँ शॉपिंग्स हो, इधर लेके भागो उनको, उधर लेके भागो और मौज मस्ती चलती रहे। और अभी तो कोई रिश्ता भी पक्का होने जा रहा है जिसका अभी फ़िलहाल तुमने कोई ज़िक्र नहीं किया, ना अक्सा ने। कोई बात नहीं, पता चल ही जाना है। कब तक छुपाएंगे? क्योंकि इतना ड्रेस बनाना, फिर उसके पीछे इतनी वीडियोस चढ़ाना, हालांकि ये तो कोई स्टिचिंग करनी कौन सी मुश्किल बात है। गली मोहल्लों में अमूमन लड़कियां औरतें बैठ के, उनके पास कोई और सहूलत तो होती नहीं, वो स्टिचिंग भी ना करें तो क्या करें? घर के काम होते हैं या स्टिचिंग होती है, क्योंकि पढ़ाई भी उनकी नहीं होती, ठीक है? और करियर का भी उनका कोई ख़ास पता नहीं होता, बस यही है कि भाई शादी करके दूसरे घर जाना है, दैट्स इट। तो अली, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि आप उसकी वीडियोस बना रहे हो, अक्सा ने ये स्टिच किया तो अक्सा ने वो स्टिच किया, इट्स नॉट अ बिग डील। हाँ, ये है कि जो माँ बाप के साथ करोगे ना वो भरोगे। और माशाल्लाह माशाल्लाह तुम्हारे छोटे बेटे की शक्ल बिल्कुल जिसको तुम लोग दहशतगर्द कहते हो, यानी कि सामी, उससे मिलती है। हाँ, सामी का एटीट्यूड अपने पेरेंट्स के साथ बहुत अच्छा है, लेकिन अब सोचने वाली बात ये है कि शक्ल तो चलो सामी पे चली गई, लेकिन हरकतें नहीं जानी चाहिए, क्योंकि हरकतें वो होनी चाहिए जो कि अली आपकी हैं अपने पेरेंट्स के साथ। और हमें इसी चीज़ का इंतज़ार है कि देखें अब ये बच्चा बड़ा हो के क्या करता है, क्योंकि सामी जो है वो तो दुआएं कमा रहा है अपने अच्छे एटीट्यूड की वजह से। और उसका जो मुस्तकबिल है वो हमें शानदार ही लग रहा है, क्योंकि जिस माँ की वो इतनी खिदमत कर रहा है, बाप की हर बात को अपना हुक्म समझता है, माँ को मरी ले गया, घुमाने फिराने, शॉपिंग भी कराता है, मिलने मिलाने भी ले जाता है। तो पैसे खा के मेरे ख्याल से कोई इतना अच्छा बोल नहीं सकता। इमरान खान ने कितनों को पैसे खिलाए, सोचने की बात है, बिरयानियाँ खिलाई, कौरमे खिलाए, लेकिन नहीं, दुनिया वो देखती है जो सच है, पैसों पे कुछ नहीं होता। और अल्लाह का शुक्र है, मुझे कोई पैसों की ज़रूरत नहीं है कि मुझ पे जो लेबल लगाया जाता है तुमने पैसे खाए और पैसों के ज़ोर पे वीडियोस और हुमैरा के हक में वीडियोस बना लेती हूँ। नो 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 नो, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं पैसों वाली बंदी हूँ, मुझे किसी से एक टका भी नहीं चाहिए, राइट? और इस बात से अंदाज़ा तुम लोग लगा सकते हो कि मैं वीडियोस भी कोई इतनी रेगुलर बेस पे नहीं चढ़ाती, क्योंकि तुम्हें पैसा चाहिए ना, पीछे से बैक नहीं है, माँ बाप पीछे से हटे हुए हैं, तुमने ख़ुद भी हटाए हुए हैं, ताल्लुकात नहीं रखे,
تو تم دن میں 10 ویڈیوز چڑھاؤ، 2 ویڈیوز چڑھاؤ، یو نو اٹ ویری ویل کہ تمہارے خرچے ان ویڈیوز پہ چڑھتے ہیں، اور ان ویڈیوز کے سہارے ہی تم اپنا آپ دکھاتے پھرتے ہو، بیوی کا اپنا آپ دکھاتے پھرتے ہو کہ دیکھو ہمارے گھر میں یہ قصہ کہانی ہو رہا ہے، اور بس پھر ٹھیک ہے تمہیں اسی طرح پیسے مل رہے ہیں، لیکن آئندہ پیسوں کی بات میں نہ سنو، ٹھیک ہے؟ جو کچھ بھی تم لوگ کرتے پھر رہے ہو کرو، ہاں میاں بیوی کا اپنا میٹر ہوتا ہے لیکن تب تک ہوتا ہے جب وہ آن ایئر نہ گیا ہو، ٹھیک ہے؟ تم لوگ ہو اب ہماری پراپرٹی، پبلک پراپرٹی، تو ہمارا حق بنتا ہے ہم 1 چھوڑ 10,000 تم لوگوں پہ انگلیاں اٹھا سکتے ہیں، نکتے نکال سکتے ہیں، نقص نکال سکتے ہیں، اس لیے یہ چیز مت کہنا، کوئی بلیک میل ہونے والا نہیں ہے نہ دبنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بس ٹھیک ہے، تم پہ بہت برڈن ہے، وہ اقصیٰ علی کا بھی ایک چینل بنائے ہیں اور ایک اقصیٰ علی ولاگس کے نام سے بھی چینل بنائے، لیکن دونوں میں مل ملا کے ایک ہی سٹوریاں جڑی ہوتی ہیں، اور ایک ہی مطلب پانی کا مسئلہ ادھر بھی چل رہا ہے چینل پہ اور ادھر بھی چل رہا ہے مسئلہ، لیکن برڈن تو تم پہ ہے کیونکہ دونوں کی ایڈیٹنگ تم نے کرنی ہوتی ہے، پھر اس کو اپلوڈ کرنا ہوتا ہے، پھر گھر کے مسئلے مسائل دیکھنے ہوتے ہیں۔ اقصیٰ تو سکھ چین کی بانسری بجائے، اس نے تو خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میں اتنے آرام و آسائش سے رہوں گی، پیسہ بھی آتا رہے گا میرے نام کا اور یہ آرام بھی ملے گا مجھے، کیونکہ اگر یہ اس سوسائٹی میں کہیں پہ رہ رہی ہوتی تو پھر اس کو پتہ چل جاتا کہ ہوتا کیا ہے اصل میں سسرال، اس نے کیا ٹائم گزارا، ایک چھوٹی سی بات کو لے کر لڑائی جھگڑے تو ہر جگہ ہوتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ کسی کے گھر میں 2 برتن ہو ٹکرائی نہیں، ہر جگہ ایسا ہوتا ہے۔ تو اب کسی چیز کو مین ایشو بنا کے اس حد تک لا تعلق رہنا، چلو خدا تو دیکھ ہے، اقصیٰ کہاں تک بچو گی، تمہارے بیٹے کی شکل تو ملتی ہے، اب اس کے لیے کچھ کر لو، سرجری کروا لو یا جو مرضی کروا لو، نہ تمہاری ماں سے ملتی ہے، نہ تم سے ملتی ہے، اور نہ ہی تمہارے کسی بھائیوں میں سے ملتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک اور بات کہنی ہے وہ یہ کہ سانس ہمیشہ سانس رہتی ہے، وہ ماں کبھی نہیں بن سکتی، ہزار اچھی ہو، لیکن پہلے اس نے یہی دیکھنا ہوتا ہے کہ میری بیٹی کیسی ہے، وہ خوش ہے، اور اگر وہ خوش ہے تو مجھے اسی کا ساتھ دینا ہے، وہ داماد کا ساتھ کبھی نہیں دیتی، ٹھیک ہے؟ تو بس یہ بات ذہن میں رکھو، جتنا اچھا تمہاری ماں تمہارے لیے سوچ سکتی ہے تمہاری ساس نہیں سوچ سکتی، بس یہ بات ذہن میں رکھو۔ اگر یہ تم گھمانا پھرانا کھلانا پلانا اپنی ماں کے ساتھ کرو تو بدلے میں تمہیں ڈھیروں ڈھیر دعائیں ملیں گی جو سامی کما رہا ہے، اور تمہارے یہ جو مسئلے مسائل آ رہے ہیں یہ ہٹتے چلے جائیں۔ دعائیں وہ چیز ہیں جو کہ راستے کے کانٹوں کو ہٹاتی چلی جاتی ہیں اور آسانیاں پیدا کرتی ہے، لیکن ابھی تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، جوان ہونے دو اپنے بیٹے کو، دیکھتے ہیں تب کیا ہوتا ہے، کیونکہ سامی بھی یہی ہیں، تم بھی یہی ہو، جیسے کہ حمیرہ بولتی رہتی ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ یہ چینل چلتا رہے گا، تو لازمی بات ہے جب چینل چلتا رہے گا تو ہمیں ان کی اپڈیٹس ملتی رہیں گی، اور آپ کا بھی چل رہا ہے تو آپ کی بھی اپڈیٹس ملیں گی، پھر ہم ٹیلی کریں گے کہ دونوں میں سے کس کی لائف اوپر جا رہی ہے کس کی نیچے جا رہی ہے۔ ویسے ویوز آپ کے کم ہو گئے، آپ مانے نہ مانے، بٹ دا تھنگ از دیٹ کہ آپ نے اپنی ماں کے ساتھ 2 بار وہ بیمار ہوئی، اس سے پہلے بھی بیمار ہوئی، لیکن پلٹ کے ایک دفعہ نہیں پوچھا اتنی بھی کیا اللہ تعالی کی، مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آتی، تمہیں تو کسی سے ڈر نہیں لگتا، ماں کی فریاد سے بھی نہیں لگتا، اور اللہ کے قہر سے بھی ڈر نہیں لگتا۔ تو لیٹس سی، ہم بھی یہی ہیں تم بھی یہی ہو، دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے۔ اچھا جی، دوسرا سین یہ ہونے جا رہا ہے کہ ماریہ بلال جو ہیں وہ ٹوٹلی فرسٹ وائف کو بھول چکی۔ تو ماریہ بلال کا یہ قصہ ہے کہ اب ان کے بھائی کا رشتہ پکا ہو چکا ہے، لیکن حیرت کی بات ہے کہ علی جو ہے، علی بھی فٹافٹ اقصیٰ کے ساتھ چلا گیا علی پور، وہاں پہ شاپنگ شاپنگ شاپنگ، اور پھر اس کے بعد جناب سٹیچنگ والا کام شروع ہو گیا، میں نے اپنی بہن کو گفٹ کیا۔ اب بندہ پوچھے کہ وہ کون سا ایونٹ تھا جس کے لیے تم نے یہ اسپیشل سٹیچنگ کی، شاپنگ کی اور اس کو گفٹ کیا،
تو لیٹس سی دیکھتے ہیں اب آگے ہوتا کیا ہے، اور وہ کون سا ایونٹ ہے جو ماریہ بلال بھی ادھر مصروف ہیں، یہ لوگ بھی ادھر مصروف ہیں، اور دیکھتے ہیں آنے والی ویک میں یا کچھ ہفتوں میں یہ بات کھلے گی کہ آگے آخر ہونے کیا جا رہا ہے۔ یہ دونوں ڈرامہ باز جو فیملیز ہیں، یہ آخر کیا اسکیم چلا رہی ہیں یا کیا آپس میں گٹ جوڑ ان کا چل رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کہ آگے آگے تو علی آپ نے ریزن ہی بتایا، آپ علی پور گئے آئے، کچھ بتایا نہیں، پھر وہاں پہ پاگلوں کی طرح شاپنگ کرنا۔ تو یوٹیوب فیملی بولتے ہیں تو ہمیں تو پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی کس چیز کی شاپنگ، کس چیز کی سٹچنگ، اور ایسا کون سا فنکشن ہے جو دل سے قریب ہے۔ تو دیکھتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کہ اب آنے والی نیکسٹ ویڈیوز کیا ہمیں بتاتی ہیں، اور ان کا دوبارہ علی پور جانا کب ہوتا ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اچھا جی، جانے سے پہلے آپ نے لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔